پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کی ٹیموں کا جہلم میں آپریشن، کاروائیوں کے دوران 45 غیر قانونی کلینک سیل کر دیے گئے، جن میں 22 ستائی ڈاکٹرز کے کلینک، 12 جعلی دندان ساز، ہڈی جوڑوں کی 5 دکانیں بھی شامل ہیں۔ ہیلتھ کیئر کی ٹیم نے تمام جعلی کلینک سیل کر کے کاروائی شروع کر دی ہے۔ اس بارے میں مزید جانتے ہیں نمائندہ نیو نیوز عمیر احمد راجا سے۔ جی عمیر، مزید کیا آپ دیکھ رہے ہیں اس پر، آپ کے پاس کب سے آخر یہ لوگ جو ہیں وہ لوگوں کو بے وقوف بنا رہے تھے؟ جی، پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کی ٹیموں کا ضلع بھر میں آپریشن ہوا ہے۔ چھاپہ مار ٹیم نے 45 غیر قانونی کلینک سیل کر دی ہیں۔ سیل ہونے والے 22 اتائی ڈاکٹر کلینک شامل ہیں، جبکہ 12 جعلی دندان ساز اور 5 ہڈی جوڑ توڑ مافیا شامل ہیں۔ پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کی ٹیم نے تمام جعلی کلینک سیل کر کے کاروائی شروع کر دی گئی ہے، جبکہ جو کلینک سیل ہوئے ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے خلاف جانبداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے انتقامی کاروائیاں کی گئی ہیں پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کی جانب سے، جبکہ جو لوگ ان کو ماہانہ منتھلی یا رشوت دے رہے ہیں ان کے خلاف انہوں نے ابھی تک کوئی کاروائی نہیں کی۔ جی بہت شکریہ عمیر راجہ۔